15 जनवरी तक इंशाल्लाह इमरान खान साहब बाहर होंगे। कैसे मुमकिन है खान साहब, कैसे? वो तो कोई नजर ही नहीं आ रहा कुछ। वो जो तोड़फोड़ होनी थी ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में हो चुकी। 190 मिलियन पाउंड अलकादर या बाकी वो केस है ही कुछ नहीं, वो रद्दी की टोकरी में फेंकने वाले। खान साहब के जेल में क्या इस वक्त सूरत हाल है? खान साहब फिट है, हशाश बशाश है, माशाल्लाह जॉगिंग भी करते हैं। जब उन्हें कहा जाता था आप सिलेक्टर हैं तो वो कहते होते थे यहाँ पे कौन सिलेक्ट हो गए नहीं है। अगर खान साहब को सिलेक्शन पे ऐसा होता ना तो फिर ये हाल होना था। खान साहब से कोई गलती हो गई थी चाहते न चाहते हुए? खान साहब की गलती कोई नहीं हुई, वो चाहते थे कौम को पता चलना इस मुल्क के साथ खिलवाड़ हो रहा है। आज काजी साहब ने आपके लीडर में के बारे में बड़ी अच्छी बात की है। उन्होंने कहा कि सादिक अमीन हम किसी को नहीं कह सकते। सादिक और अमीन इसमें कोई शक नहीं कि आका दो जहां हजूर नबी वसल्लम के साथ के अलावा कोई नहीं हो सकता। क्या एक आदमी को सच्चा नहीं होना चाहिए? यानी बंदा पूछे तो सही, ओ यार ये छोटी सी तो बात है इसमें आप कहते झूठ बोले, वो क्यों झूठ बोलता रहे? सोसाइटल वैल्यूज है पूरी दुनिया के अंदर, पाकिस्तान में इसको ना माने आप तो अलग बात। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदरूनी हालात कैसे हैं? देखिए मैं एक बात बताऊंगा आपको, वो जो तोड़फोड़ होनी थी ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में हो चुकी। जो आपने जिनके बारे में डाउट्स है या क्वेश्चन मार्क थे वो निकल चुके। वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से खुद ही अपने आप को ले गए साइड, जिनके खिलाड़ी थे उनके साथ खड़े हो गए। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो अंदर से अब एक मजबूत जमात की तरह, यहाँ ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर में कुछ चीज़ें हैं जो कि इमरान खान साहब खुद बाहर नहीं है। जैसे ही वो बाहर आते हैं, और मैं बहुत जल्द उन्हें बाहर देख रहा हूँ, 15 जनवरी की मैंने डेडलाइन दी है, तो 15 जनवरी तक इंशाल्लाह इमरान खान साहब बाहर होंगे। और जैसे ही वो बाहर निकलेंगे आप ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर देखिए। 15 जनवरी तक कैसे मुमकिन है खान साहब, कैसे? वो तो कोई नजर ही नहीं आ रहा कुछ। देखिए तोशा खाना में जिसमें सजा हुई, जमानत हो चुकी है। साइफर का केस इतना बड़ा केस है, जमानत हो चुकी है। 190 मिलियन पाउंड अलकादर या बाकी वो केस है ही कुछ नहीं है। वो रद्दी की टोकरी में फेंकने वाले। आज तो वो उन्होंने कह दिया है कि वो बुशरा बीबी वाले केस पे 10 तारीख को फर्द जुर्म आयद होगी खान साहब पे। अच्छा देखिए वो तो होती रहती है ना, फर्द जुर्म रोक सकते हैं किसी को, बहुत तेज बहुत स्पीड से चल रहा है, ट्रेन की स्पीड, स्काई लैब की स्पीड से वो चल रहे हैं, तो उससे तो मसले हल होंगे ना। सवाल बड़ा सीधा सा है कि ये जितना जो कुछ भी करना चाहती हैं अब नहीं हो सकता। अब कितना का आगे करना है इमरान खान साहब को। आप ये याद रखिएगा, ये इलेक्शन का प्रोसेस मुकम्मल होने दें, अपीलें सारी अलाउ होने दें, उसके बाद आप देखिएगा सारा कुछ नजर आ रहा होगा। मुझे लगता है कि पाकिस्तान के बल्कि दुनिया के पॉपुलर लीडर हैं इमरान खान, उनके चाहने वालों के लिए अच्छी खबर दे रहे हैं कि 15 जनवरी तक वो रिहा हो जाएंगे। जी बिल्कुल, मैं देखिए मैं बताऊँ आपको, और वजह ये है कि केस ही कुछ नहीं है ना, ये सब क्या रहेगी नैब के केसेस। क्या पहले केस थे? और पहले भी केस कोई नहीं था असूली तौर पर। तो पहले से लेकर अब तक क्यों रहे, तो अब आपको क्यों लग रहा है? वो मुश्किल वक्त है गुजार लिया ना। अब तो हलवा आया, केसेस में है ही कुछ नहीं। 9 मई में इमरान खान साहब मौके पे मौजूद नहीं थे, वो हिरासत में थे। जो कुछ भी हुआ उसमें एक पार्टी लीडर को हवा पे तो आप एट्रीब्यूट कर नहीं सकते, और किसी के हेयर से के एविडेंस पे कोई अल्लाह रखा मोहम्मद बूटा को बयान दे दे उस पर याद है उसे आप एक्यूज। खान साहब के जेल में क्या इस वक्त सूरत हाल है? खान साहब फिट है, हशाश बशाश है, माशाल्लाह जॉगिंग भी करते हैं, हंसते खेलते हैं, मुस्कुराते हैं, ठट्ठा मारते हैं, और लोगों की तिया पांचा करते हैं। अपना परेशानियां देख रहे होते हैं कि यार इनकी यानी बुरा हाल है इनका, लेकिन खान जो है वो अपनी जगह खड़ा है, और वो खड़ा है, खड़ा था, खड़ा है, खड़ा रहेगा। सर बस इख्तितामी मराहिल की तरफ 15 जनवरी को जनाब खान साहब वापस आते हैं तो क्या देखते हैं पाकिस्तान में क्या होगा उस दिन? देखिए खान साहब जैसे ही बाहर आते हैं यहाँ जम्मे गफीर होगा, लोग पागल हो जाएंगे। वोट तो वैसे ही अब जंगल बाहर हो या अंदर हो, वो तो वैसे ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इतना पढ़ना है, इतना पढ़ना है, तो वो तो समझ नहीं आ रहा कि क्या बनेगा। हर गला, हर गली, हर मोहल्ला, हर चौक एक बड़े बड़े जलसे का मंजर पेश कर रहा होगा, और नारा एक ही लग रहा होगा, हमारा लीडर कैसा हो, इमरान खान जैसा हो। और यही इमरान जो है ना इस मुल्क की किस्मत का बदलने का इस्तारा होगा। अच्छा अजहर सिद्दीक साहब, आपको क्या लगता है कि अगर हमने देखा पिछले 20 दिनों में, इससे पहले वो उस्मान डार के घर पे वो हमला हुआ उनकी वालिदा के साथ, वो कहा कि उन्हें बरहना किया गया, उसके बाद फिर हमने बिल्कुल वही स्टेटमेंट हमने सुनी फिर कल जमशेद दस्ती साहब से, फिर उसके बाद उमर डार को गिरफ्तार किया गया, तो आपको क्या लगता है हमने जो जमहूरियत फलसफा पढ़ा था या सुना था, क्या वो यही है? जमहूरियत है जमहूर से। प्रॉब्लम यहाँ पर यह है, पाकिस्तान में जमहूरियत कभी रही नहीं, बुरा ना मानिएगा मेरी बात का। हम भी समझते हैं जमहूरियत फॉर द पीपल बाय द पीपल, डेमोक्रेसी की डेफिनेशन हम भी यही समझते हैं। लेकिन हमने यहाँ देखा है कि यहाँ
ہر الیکشن میں الزام لگتا ہے دھاندلی کا. 2018 میں بھی کہا گیا ہے کہ عمران خان صاحب کو لایا گیا ہے, حالانکہ RTS بٹھایا گیا تھا عمران کو ہرانے کے لیے. عمران 2018 اگست میں آیا تو اپریل 2019 میں خواجہ آصف نے کہا ہم سے رابطہ ہو گیا تھا. تو عمران خان کو تو پہلے دن سے گرانے کی کوشش ہو رہی یہ ہے. خان صاحب نے تو خود کہا تھا کہ میں جب انہیں کہا جاتا تھا آپ سلیکٹر ہیں تو وہ کہتے ہوتے تھے یہاں پہ کون سلیکٹ ہو کے نہیں ہے اگر میں سلیکٹر ہوں تو. نہیں وہ تو سلیکشن تو تب بھی خان صاحب کی ہوئی تھی نا. نہیں میں دیکھیں میں وہ دیکھیں وہ خان صاحب دیکھیں اگر خان صاحب کو سلیکشن پہ ایسا ہوتا نا تو پھر یہ حال ہونا تھا. مجھے یہ بتائیں اگر خان صاحب سلیکٹ ہی ہو کے آئے تھے اگست 2018 میں آئے تھے, اپریل 2019 میں رابطہ ہو گیا, اور میں جون میں مجھے یاد ہے میں لنڈن میں گیا تھا, میں مانچسٹر بھی گیا تھا, تو وہاں سے اندازہ ہو گیا تھا کہ ان کے ساتھ رابطے میں تھے نواز شریف, اسحاق ڈار, ان کے پاس آڈیو ویڈیو ریکارڈنگ کا اس وقت ذکر کیا کرتے تھے. میں مذاق اڑایا کرتا ہوں, میں کیا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, نواز شریف پہ کانٹا لگ گیا. لیکن حالات نے ثابت کیا کہ ہمارے یہاں مسائل کچھ اور ہیں, ہمارے یہاں ٹارگیٹڈ کچھ اور ہیں. ہمیں اور یہ ایک بات بتا دوں اور آپ کو, ہمارے لیے کرپشن بھی بڑا ایشو نہیں رہ گیا. ہمارے سے مراد ہے ہمارے اداروں کے لیے, انہیں ان سے کوئی تعلق نہیں ہے کہ کرپشن مذاق نہیں کرنا. آپ نے کرپشن کا لفظ جو ہے نا کرپشن نہیں کرنا, اور کر اپ شن کہنا ہے, کر اپ شن, کرپشن نہیں کہنا. آپ کو کیا لگتا ہے خان صاحب سے کوئی غلطی ہو گئی تھی چاہتے نہ چاہتے ہوئے؟ لیکن میں پھر بتاتا چلوں, خان صاحب کی وجہ یہ ہے کہ وہ سسٹم کو سمجھ رہے تھے سارے. خان صاحب کی غلطی کوئی نہیں ہوئی. خان صاحب کا دیکھیں ہاں نقطہ نظر آیا ہے, آپ کہہ سکتے ہیں کہ شخصیات کے اوپر جس طرح کا تو طریقہ کار تھا آپ اس پہ تو کہہ سکتے ہیں, اس پہ تو آپ حرف تنقید کہہ سکتے ہیں, لیکن ان کا وزڈم اور ان کی اپروچ شاید میں بھی یہ سمجھوں کہ نہیں, وہ چاہتے تھے قوم کو پتہ چلنا کہ یہ ہو رہا ہے, ایسا ہو رہا ہے, اس ملک کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے, اس ملک کی جو تباہی ہو رہی ہے کون لوگ ذمہ وار ہیں, اور وہ نظر آ رہا ہے. اب کیا پاکستانی کی حیثیت کیا رہے گی, مجھے یہ بتائیے گا, آپ مجھے ذرا آپس میں بتائیے گا. ہم ذوالفقار علی بھٹو کو غدار کہتے رہے, وہ غدار تھے. وہ اگر غدار ہوتے تو اسے ملک سے نکال کے لے جاتے. مانگا تھا نا انہوں نے کہ دے دیتے ذوالفقار علی بھٹو کو. غدار تھا وہ لے جاتے, جو مرضی کرتے. اس کا یہ سدا ہی پاکستان کی سیاست رپیٹ ہوتی رہے گی. ہم نے دیکھا کہ وہ 1986 کے قریب اس طرح وہ عدم اعتماد آئی تھی, پھر ایسے وہ ان کے بے نظیر کے خلاف ایسی پارٹی 15 پارٹیاں اکٹھی ہوئی, پھر یہی معاملہ ہوا. تو کیا پاکستان کی سیاست کبھی بھی بدلے گی نہیں؟ دیکھیں وہ بدلنا نہیں, ہمارا سیاستدان نہیں بدلنا چاہتا. ہمارا سیاستدان بڑا کلوزڈ مائنڈ آدمی ہے, وہ اپنی ذات کے محور سے نکلنا نہیں چاہتا. وہ چاہتا ہے کہ میں ہوں میرے ہماری ہوں. یعنی دیکھیں نا پیپلز پارٹی پیٹریاٹ بنی تھی, یاد ہوگا پیپلز پارٹی کے, پھر مسلم لیگ نون سے مسلم لیگ کاف بنی تھی آپ نے. لیکن مسلم لیگ نون کا چونکہ وجہ یہ ہے کہ وہ ہمیشہ سے اسٹیبلشمنٹ کی جماعت رہی ہے, تو ان کا طریقہ کار ذرا اور رہا ہے. حالانکہ اتنے بڑے بڑے کام انہوں نے خلاف کیے, روگ آرمی کے حوالے سے جو باتیں کرتے رہے, پھر کارگل کے ایشو پہ آپ نے سارا ہم نے دیکھا, پھر سلیل المیڈا میں دیکھا, گلبشن یادو میں دیکھا, اور سجن مٹل, اور یہ جس طرح انڈینز کا آنا, اور نواز شریف کے جو قریبی لوگ جو جن کا ملنا جلنا ہے وہ سارے انڈسٹریل اسٹیبلشمنٹ کے لوگ تھے. اور لیکن آپ دیکھیں, اور اس کے باوجود دیکھیں ان کا کھلاڑی ہے یا ان کے جو بھی آپ کہیں, وہ اس وقت طاقت کے نشے میں چور ہے. ابھی الیکشن ہوئے نہیں ہے, پہلے ہی کہہ رہا ہے میں لکھ کے دیتا ہوں, میں بزرگ کا وزیر اعظم ہوں. اب اندازہ لگائیں اس کے لیے. دیکھیں سسٹم تو بچ گیا نا, جس طرح انہیں فائدہ دیا گیا. یعنی ایک اشتہاری جو ہے, اشتہاری تو یاد رکھیے نا, اشتہاری تو پھر اپنا ایکچولی اشتہاری ہے نا. اور کمال کی بات ہے, روزانہ کا 4 ہفتے میں واپس آنا تھا, اس نے واپس نہ آیا. پھر جب آیا سجد کے پلیٹوں میں رکھ کے ہر چیز اس کو ملی, کوئی گرفتاری نہیں دی. مختار خاص بھی جعلی تھا, وہ دے نہیں سکتا تھا ایک اشتہاری, اس پہ ریلیف بھی ملا, اور ریلیف ملنے کے بعد اس کو ضمانتیں بھی ہو گئی, پھر وہ بری بھی ہو گیا. کمال کی. اور منی ٹیل آج تک نہیں, ایون فیلڈ کی جائیدادیں کیسے خریدی ہے, پیسہ بلیک ہے, لیکن ہم کہہ رہے ہیں ثبوت نہیں ہے. العزیزیہ میں مل لگ گئی, پیسہ گھوڑوں خچروں پہ گیا یا قطری خط پہ گیا, جیسے بھی گیا وہ لگ گئی. اب بس ثبوت ہی کوئی نہیں, پتہ نہیں اب ثبوت کا اپنا آنکھیں بند کر لیں, یہی ہو سکتا ہے. اور ثبوت کیا ہے؟ آج قاضی صاحب نے آپ کے لیڈر کے بارے میں بڑی اچھی بات کی, یا پتہ نہیں کیا کہا انہوں نے کہا کہ صادق امین ہم کسی کو نہیں کہہ سکتے. اچھا, میں اصل میں نا کمزوری ہے وہ, میں بتاؤں آپ کو,
ایک آدمی کی طبیعت اچھی ہو نا تو بڑا فرق پڑتا ہے. ہمیں ہمارے والدین نے نا بتایا ہے کہ آپ کو سچا ہونا ہے, آپ کو ایماندار ہونا ہے, صادق اور امین, اس میں کوئی شک نہیں کہ آقا دو جہاں حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے علاوہ کوئی نہیں ہو سکتا. کیا ایک آدمی کو سچا نہیں ہونا چاہیے؟ کیا عام آدمی کو امین نہیں ہونا چاہیے, امانت دار؟ اس میں ایسی کیا بات ہے؟ یعنی بندہ پوچھے تو صحیح, او یار یہ چھوٹی سی تو بات ہے اس میں. آپ کہتے ہیں جھوٹ بولے, وہ کیوں جھوٹ بولتا رہے؟ سوسائٹل ویلیوز ہے پوری دنیا کے اندر. پاکستان میں اس کو نہ مانے آپ تو علیحدہ بات ہے, لیکن بیسیکلی دیز آر سوسائٹل ویلیوز.